वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि इस्लामाबाद की जेल मुकम्मल होगी तो बानी PTI को वहाँ मुंतकिल किया जाएगा। 2 माह में इस्लामाबाद जेल मुकम्मल हो जाएगी। बानी PTI को सज़ा इस्लामाबाद की अदालत से हुई, इस्लामाबाद जेल मुंतकिल किया जाएगा। जेल के अंदर तमाम तिब्बी सहूलियात मौजूद हैं। मोहसिन नकवी का इस्लामाबाद मॉडल जेल का दौरा, जेल की बैरक्स का मुआयना किया, तामीराती काम का जायजा लिया। कहा इस्लामाबाद में जदीद मॉडल जेल का क़याम सिक्योरिटी के पेश नज़र बहुत ज़रूरी है। वफाकी वज़ीर दाखिला की मनसूबा बंदी जल्द मुकम्मल करने के लिए डबल शिफ्ट में काम करने की हिदायत। बानी PTI ने आंख में तकलीफ की शिकायत जनवरी के पहले हफ्ते में की। जेल के डॉक्टर के दिए गए ड्रॉप्स 3-4 दिन इस्तेमाल किए। 16 और 19 जनवरी को बानी PTI का तिब्बी मुआयना और कुछ टेस्ट हुए। 24 जनवरी को इंजेक्शन लगाया गया। राना सना ने तफसीलात सेनेट में पेश कर दी। दस्तावेजी सबूत कायदे हिज़्ब इख्तलाफ को भी देने की पेशकश। एक बार फिर मामले पर सियासत न करने का मशवरा। 4 माह गफलत बरतने का इल्ज़ाम भी मुस्तरद कर दिया। 2 दिसंबर को बानी PTI की बहन ने उनसे मुलाकात की और कहा खान साहब की सेहत बिल्कुल ठीक है। उनकी बहन ने आंख का जिक्र नहीं किया। बानी PTI का जेल के डॉक्टर हर दूसरे दिन चेकअप करते हैं। 9 दिसंबर को चेकअप में बानी PTI ने आंख की तकलीफ की शिकायत नहीं की। 9 दिसंबर को मेडिकल बोर्ड के इजलास में भी बानी PTI ने आंख का जिक्र नहीं किया। PTI ने बानी की निजी अस्पताल मुंतकली के लिए दरख्वास्त नहीं दी। हुकूमत ने यकीन दहानी कराई है कि जिस डॉक्टर से बानी PTI कहें उनका चेकअप कराया जा सकता है। अपोजिशन का हुकूमत पर बानी PTI की सेहत पर लापरवाही बरतने का इल्ज़ाम। ज़ाती मालिज को रसाई देने का मुतालबा। बानी की सेहत से मुताल्लिक़ करारदाद लाने की तहरीक मुस्तरद। तहरीक इंसाफ का एहतजाज। कायदे हिज़्ब इख्तलाफ अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने वाज़ेह किया कि बानी के केस में लापरवाही हुई। सेनेटर अली ज़फ़र ने कहा बानी PTI को अस्पताल मुंतकिल किया जाए जहाँ तमाम मेडिकल सहूलियात हों। बानी PTI को ज़ाती मेडिकल टीम तक रसाई दी जाए। सेनेटर फैसल जावेद ने कहा जब तक बानी PTI का इलाज नहीं होता एहतजाज जारी रहेगा। नून लीग के सेनेटर परवेज रशीद का कहना है कि जब नवाज शरीफ इलाज के लिए बाहर गए तो PTI वाले उन्हें मफरूर मुजरिम कहते थे। अडियाला जेल का रिकॉर्ड चेक करें, क्या नवाज शरीफ को 6 कमरों की सहूलत थी? यहाँ ड्राइंग रूम, किचन, कमरे, गार्डन और लाइब्रेरी भी है। PTI वालों ने पहले मशहूर किया कि खुदा न खास्ता बानी PTI का इंतकाल हो गया है, फिर वो जिंदा हो गए। क्या ये खबर हम फैला रहे हैं कि वो बीनाई से महरूम हो गए? हमारे और आपके अखलाक में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हम आपकी लाशों की सियासत नहीं होने देंगे। ये उनका इलाज नहीं चाहते, ये अपने एहतजाज का बहाना चाहते हैं। बानी PTI को इलाज की तमाम सहूलतें मैसर हैं। यकीन दिलाते हैं दुनिया भर में इलाज की जो बेहतरीन सहूलत है वो इस कैदी को हासिल होगी। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा का हुकूमत को बानी PTI के साथ अच्छा सलूक करने का मशवरा। कहा साबिक़ वज़ीर आज़म की आंख ज़ाया होने का खदशा है। अगर एक जिस्मानी उज़ू के ज़ाया होने का खदशा हो तो ये कैदी की ज़मानत का ग्राउंड होती है। आपके पास बानी को पैरोल, ज़मानत और घर शिफ्ट करने का रास्ता है। सेनेट इजलास से खिताब में कहा बीबी कुलसूम नवाज को अपनी बीमारी साबित करने के लिए मरना पड़ा। हो सकता है माजी में आपसे ज़्यादतियाँ हुई हों, लेकिन आप ऐसा ना करें। नून लीग के सेनेटर अफनानुल्लाह ने कहा बानी PTI ने तकरीर करते हुए नवाज शरीफ की तस्वीर लगाकर मजाक उड़ाया था। कुलसूम नवाज की मौत पर बयानिया बनाया। हमारे और PTI के माजी के रवैये को सामने आना चाहिए। अपोजिशन इत्तेहाद का बानी PTI को अस्पताल मुंतकिल करने के मुतालबे पर पार्लियामेंट में धरना। अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई और चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर से वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी की मुलाकात। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन क़यादत ने कहा मुतालबा तस्लीम किए जाने तक एहतजाज जारी रहेगा। प्रोग्राम नया पाकिस्तान में PTI रहनुमा असद कैसर ने कहा अभी तक हुकूमत ने अपोजिशन से दोबारा रब्ता नहीं किया। 1 हफ्ता पहले डॉक्टर्स के नाम वज़ीर आज़म को भेजे गए, कोई पेशरफ्त नहीं हुई। समझ नहीं आ रहा हुकूमत क्या चाह रही है और क्या कर रही है।
اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی کا بانی پی ٹی آئی کو شفا اسپتال منتقل کرنے کا مطالبہ، خبردار کیا اگر ایسا نہ ہوا تو وقت کے ساتھ مزید مطالبات شامل ہوتے چلے جائیں گے۔ 2 ہفتے بعد صدر پارلیمنٹ سے خطاب کریں گے، اگر یہی رویہ رہا تو صدر پھر ایوان میں کیسے خطاب کر سکیں گے؟ آپ قصدن چاہتے ہیں پارلیمنٹ میں ہنگامہ ہو۔ پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی ایک آنکھ کی بینائی کم ہونے کے ذمہ دار پنجاب حکومت اور جیل انتظامیہ ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں پیشی پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، بانی کی آنکھ کا سن کر بہت دکھ ہوا، دعا کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے۔ قیدیوں کے حقوق ہوتے ہیں جو ملنے چاہیے، آنکھ کی بینائی چلی جائے تو اس کے ذمہ دار جیل انتظامیہ اور حکومت ہے۔ سیکیورٹی نہ ہونے کا کہہ کر انہیں بھی علاج کے لیے نہیں لے جایا جا رہا۔ شاہ محمود قریشی کی جلاؤ گھراؤ کے 2 مقدمات میں عبوری ضمانت کی درخواستوں پر عدالت نے استغاثہ سے مقدمات کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ عبوری ضمانت میں 3 اپریل تک توسیع۔ وزیر مملکت قانون بیرسٹر عقیل ملک نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے تحریری حکم کے بغیر نہ میڈیکل بورڈ تشکیل دے سکتے ہیں اور نہ ہی نجی اسپتالوں کے ڈاکٹرز یا ذاتی معالجین کو چیک اپ کے لیے بھیج سکتے ہیں۔ حکومت صرف سرکاری اسپتالوں کے ڈاکٹرز پر مشتمل بورڈ بنا سکتی ہے اور اس بورڈ پر بھی پی ٹی آئی نے سیاست کرنی ہے۔ پروگرام نیا پاکستان میں بات کرتے ہوئے بیرسٹر عقیل ملک نے کہا، عدالتی معاون کی رپورٹ میں بانی پی ٹی آئی کی آنکھ کی بیماری کی ٹائم لائن میں بہت تضاد ہے۔ کراچی میں موٹر وے M9 پر کاٹھور کے قریب آئل ٹینکر اور بس سمیت متعدد گاڑیوں کی ٹکر، حادثے میں خواتین اور بچوں سمیت 13 افراد جاں بحق، 6 افراد زخمی۔ پولیس کے مطابق حادثہ رانگ سائیڈ جانے والی تیز رفتار بس کے آئل ٹینکر سے ٹکرانے سے پیش آیا۔ جاں بحق اور زخمی افراد آئل ٹینکر سے پیچھے سے ٹکرا کر الٹنے والی وین میں سوار تھے۔ صدر زرداری اور گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کا حادثے پر اظہار افسوس۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان سے رابطہ، دونوں رہنماؤں کا 2 طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے، قریبی رابطے جاری رکھنے پر اتفاق، باہمی دلچسپی سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم آفس کے مطابق وزیر اعظم نے مشکل حالات میں پاکستان کی مستقل اور غیر متزلزل حمایت پر عرب امارات کا شکریہ ادا کیا، کہا 2 طرفہ تعاون تاریخی اور برادرانہ تعلقات کا مظہر ہے۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان باہمی مفاد پر مبنی تعاون کو مزید فروغ دینے کا عزم دہرایا۔ پاکستان کی سیاسی فورسز اپنی سیکیورٹی فورسز کے پیچھے یک زبان ہو کے ایک بیانیے کے ساتھ کھڑے ہوں۔ سیکیورٹی فورسز جو قربانیاں دے رہی ہیں، جو کارروائی کر رہی ہیں، جو ان کی کیپیسٹی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس وقت جو کمی ہے وہ سیاسی جماعتوں اور اس کی پیچھے ایک بیانیے کے ساتھ کھڑے ہونے کی ہے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کا کہنا ہے کہ انسداد دہشت گردی کے لیے تمام سیاسی جماعتیں اپنی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہوں۔ اس وقت کمی سیاسی جماعتوں اور اس کے پیچھے ایک بیانیے کے ساتھ کھڑی ہونے کی ہے۔ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں۔ خیبر پختونخوا میں اپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا، وزیر اعلیٰ یہاں وزیر اعظم کو ملنے آئے۔ اگر سب اکٹھے ہو جائیں تو دہشت گردی بس دنوں کی مار ہے، جب سارے لوگ احساس کریں گے تو یہ پھر مسائل حل ہوں گے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات، ملکی اور بین الاقوامی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں حافظ نعیم نے بتایا، مولانا فضل الرحمان سے غزہ امن بورڈ پر بات ہوئی، اس معاملے پر مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق ہوا۔ مولانا فضل الرحمان کا عید الفطر کے بعد ملک کی عوامی تحریک چلانے کا اعلان، کہا حکمران قوم کو امن نہیں دے سکے، وہ صرف خود پر انحصار کر رہے ہیں۔ اس معاملے پر پارلیمنٹ اور سیاسی و مذہبی جماعتوں سے مشاورت کیوں نہیں کرتے؟ حکومت اندرونی اور بیرونی طور پر تنہائی کا شکار ہو چکی۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا، غزہ امن بورڈ فلسطینیوں کے ساتھ عالمی قوتوں کا مذاق ہے، افغانستان کو مشورہ دیا وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر کرے۔ T20 ورلڈ کپ کا سب سے بڑا مقابلہ پاک بھارت ٹاکرا کولمبو میں اتوار کو ہوگا۔ اسٹیڈیم میں تزئین و آرائش اور پچ کی تیاری۔ کولمبو میں 2 سے 3 دن کبھی ہلکی اور کبھی تیز بارش کا امکان۔
بھارت سے میچ کی تیاریوں کے لیے پاکستان ٹیم نے 2 دن کے وقفے کے بعد آج ٹریننگ کا آغاز کیا۔ کھلاڑیوں نے نیٹ پر بولنگ، بیٹنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس کی۔ بھارتی کرکٹ ٹیم دلی سے کولمبو پہنچ گئی۔ جارے مزاج بھارتی اوپنر ابھیشیک شرما کی پاکستان کے خلاف میچ میں شرکت غیر یقینی۔ پاک بھارت میچ میں پاکستانی اسپنرز اہم ہتھیار قرار۔ بھارتی میڈیا کے مطابق پاکستان کے اسپنرز بھارتی ٹیم کو مشکلات میں ڈال سکتے ہیں اور مڈل اوورز میں بھارتی بیٹرز کو سلو ڈاؤن کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جو میچ میں اہمیت کا حامل ہوگا۔ بھارتی ٹیم کو اسپن کو ڈی کوڈ کرنا ہوگا اس سے پہلے کہ پاکستان بھارتی ٹیم پر غلبہ حاصل کر لے۔ پاکستان کے اسپن اٹیک میں ابرار، شاداب، محمد نواز، سائم ایوب اور عثمان طارق شامل۔ نمیبیا کے خلاف بھارت کے 5 اور یو ایس اے کے خلاف 3 بھارتی بیٹرز اسپنرز کے خلاف آؤٹ ہوئے۔ بنگلہ دیش نیشنل پارٹی 2/3 اکثریت سے الیکشن جیت کر حکومت بنائے گی۔ بی این پی کے سربراہ طارق رحمان 36 سال بعد بنگلہ دیش کے پہلے مرد وزیر اعظم ہوں گے۔ بنگلہ دیش کے الیکشن کمیشن نے 297 نشستوں کے نتائج جاری کر دیے۔ بی این پی اتحاد کے 212 نشستیں جیت لیں۔ جماعت اسلامی کی قیادت میں 11 جماعتی اتحاد صرف 77 سیٹوں پر کامیاب رہا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کی الیکشن میں کامیابی پر طارق رحمان اور بنگلہ دیشی عوام کو مبارکباد۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا طارق رحمان کو فون، پاکستان کے دورے کی دعوت دی۔ الیکشن جیتنے والی جماعت پی این پی کا سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کے لیے بھارت سے باضابطہ رابطے کا بھی فیصلہ۔ ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کر ہر چیز اچھی لگتی ہے، باہر نکلیں، خود مانیٹر کریں، دیکھیں کہ سہولیات میں کوئی کمی تو نہیں، کوئی رشوت لے کر کام تو نہیں کروا رہا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اسپتالوں کے ایم ایس اور سی ای او سے خطاب، شکایت ملنے پر سخت ایکشن کی وارننگ دی۔ کہا غریب عوام کی ادویات کے پیسوں میں کرپشن نہیں ہونے دیں گی۔ اسپتالوں میں فنڈنگ کا نہیں، احتساب اور مانیٹرنگ کا مسئلہ ہے۔ ماضی میں ادویات موجود ہونے کے باوجود نہیں دی جاتی تھی، علاج کے لیے رشوت لی جاتی تھی، کسی ایک کو بھی اچھا علاج نہیں ملتا تو یہ ان کی وزیر صحت اور ہم سب کی ناکامی ہوگی۔ لاہور میں دل کی سرجری پروگرام کی تقریب سے خطاب میں کہا، بچوں کی زندگیاں بچانا ان کا مشن ہے۔ آئندہ ماہ لاہور میں 1000 بستروں پر مشتمل چلڈرن اسپتال کی تعمیر شروع ہوگی۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا کہنا ہے کہ پہلے ہی کہا تھا 8 فروری کو لانگ مارچ نہیں ہوگا، وہ نہیں سمجھتے کہ کوئی ڈیل ہو رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا علاج ہونا چاہیے، معاملات کا حل بات چیت سے نکالا جائے، اگر مسائل ہیں تو وزیر اعلیٰ کے پی کو وزیر اعظم سے براہ راست رابطہ کرنا چاہیے۔ گورنر کے پی نے سرمایہ کاروں کو خیبر پختونخوا میں سرمایہ کاری کی دعوت دی، کہا سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کی جائے۔ مرد کا کام ہے کہ عورت کو منا کر رکھے، الگ رہائش مہیا کرے۔ عورت جو اپنے والدین کا گھر چھوڑ کر آتی ہے اس کو محبت اور احترام ملنا چاہیے۔ مرد ذرا بیوی کے گھر رہ کر دکھائے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے 3 سال سے جاری کیس میں اسلام آباد کے رہائشی میاں بیوی کے درمیان صلح کرا دی۔ بیوی کو تا حیات الگ پورشن میں رکھنے کا شوہر کو حکم دیا۔ ریمارکس دیے کہ کیس میں میاں بیوی سے زیادہ خاندان کا مسئلہ لگتا ہے، مردوں کا تربیتی فقدان ہے۔ دوران سماعت کمرہ عدالت میں جذباتی منظر دیکھنے میں آئے۔ 4 بچوں نے والدین سے ملاقات کی، والدہ سے کہا ماما آپ گھر آ جائیں۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے بچوں کو تحائف دیے، کہا بچے پراپرٹی نہیں ہوتے، بچوں کا بٹوارا نہیں ہو سکتا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ سندھ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے شدید متاثر ہوا ہے۔ سیلاب اور بے گھر ہونے کے مسائل سے نمٹنے کے لیے عملی اقدامات جاری ہیں۔ کمزور اور محروم طبقات کے لیے بہتر معیار زندگی اولین ترجیح ہے۔ کراچی میں تقریب سے خطاب کے دوران وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا ایشیا پیسیفک کا خطہ تیز رفتار شہری آبادی اور موسمیاتی خطرات سے دوچار ہے۔ غیر رسمی بستیاں اور رہائش کی عدم استطاعت بڑے چیلنجز ہیں۔ آفات سے نمٹنے کے لیے پیشگی تیاری اور کمیونٹی کی شمولیت وقت کی اہم ضرورت ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام ایمن کا کہنا ہے کہ سانحہ گل پلازا میں انتظامیہ کا بھی قصور تھا۔ 2 بار وارننگ دی گئی لیکن انتظامیہ نے کوئی توجہ نہیں دی۔ گل پلازا واقعے میں بلڈر کی کوتاہیاں سامنے آئی ہیں۔ شرجیل ایمن نے کہا جوڈیشل کمیشن تحقیقات کر رہا ہے، اس کی سفارشات پر مکمل عمل کیا جائے گا۔
यकीनी बनाएंगे हर इमारत का ऑडिट हो, ना कराने पर इमारत को सील कर दिया जाएगा। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का लाहौर में यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी का दौरा, तलबा और असातिज़ा के साथ खुसूसी नशिस्त में कौमी सलामती और दहशतगर्दी के चैलेंजेस पर गुफ्तगू। तर्जुमान पाक फौज ने कहा, दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए नेशनल एक्शन प्लान पर अमल यकीनी बनाना होगा। DGISPR ने सोशल मीडिया के महाज पर नौजवानों के मुस्बत किरदार को सराहा। मुल्क भर में यकम रमजानुल मुबारक 19 फरवरी को होने का इम्कान। तर्जुमान सुबारको के मुताबिक नया चांद 17 फरवरी को पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 5:01 पर पैदा होगा। 18 फरवरी की शाम चांद नजर आने के इम्कानात हैं। चांद का हतमी ऐलान रोयत हिलाल कमेटी करेगी। कोयटा में बसंत, आसमान पर रंग बिरंगी पतंगे, हवाई फायरिंग करने पर पाबंदी आयद। पुलिस की शहरियों को महफूज और पुरअमन अंदाज में बहार का त्यौहार मनाने की हिदायत। बसंत की तकरीबात आज से 15 फरवरी तक जारी रहेंगी। आलूदा गैसेस का अखराज कंट्रोल करने वाला 2009 का ओबामा का फैसला ट्रंप ने मनसूख कर दिया। माहौलियाती तंजीमों ने ट्रंप के फैसले को मौसमियाती तब्दीली के खिलाफ इक़दामात पर अब तक का सबसे बड़ा हमला करार दिया। व्हाइट हाउस ने कहा, ट्रंप के फैसले से गाड़ियां सस्ती होंगी। ऑटो इंडस्ट्री के लिए फी गाड़ी पर तकरीबन $2400 तक कम लागत हो जाएगी। माहौलियाती माहिरीन के मुताबिक नए फैसले से मौसमियाती तब्दीलियों के मुज़र असरात का सामना करने वाले पाकिस्तान जैसे ममालिक सबसे ज़्यादा मुतासिर होंगे। माहौलियाती तंजीमों ने ट्रंप के फैसले के खिलाफ अदालतों से रुजू करने का ऐलान कर दिया। 2009 के फैसले में ग्रीन हाउस गैसेस को अवामी सेहत के लिए खतरा करार दिया गया था। वो फैसला अमेरिका में ग्रीन हाउस गैसेस का अखराज कम करने के विफाकी कवानीन की बुनियाद बना था। फलस्तीन एक्शन ग्रुप पर बरतानवी हुकूमत की पाबंदी गैर कानूनी करार। बरतानवी हाई कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि बरतानवी हुकूमत की जानिब से एहतजाजी तहरीक फलस्तीन एक्शन ग्रुप को दहशतगर्द तंजीम के तौर पर कलअदम करार देने का फैसला गैर कानूनी था। फैसले के बाद अदालत के बाहर फलस्तीन एक्शन के हामियों का जश्न। फलस्तीन एक्शन और फलस्तीन के हक में नारेबाजी की। बरतानवी हुकूमत का अदालती फैसले के खिलाफ अपील दायर करने का फैसला। ICC T20 वर्ल्ड कप में बड़ा अपसेट। जिम्बाब्वे ने ऑस्ट्रेलिया को 23 रन से हरा दिया। जिम्बाब्वे ने 2 विकेट पर 169 रन बनाए। हदफ के ताक़ुब में ऑस्ट्रेलियाई टीम 146 रन बनाकर आउट हो गई। ऑस्ट्रेलिया के 8 बैटर्स डबल फिगर में भी दाखिल ना हो सके। मैट रेनशॉ ने 65 रन बनाए। जिम्बाब्वे के मजहबानी ने 4 और ब्रेड एवंस ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। वर्ल्ड कप के तमाम मैचेस जियो सुपर और डिजिटल मीडिया ऐप माइको पर बराह रास्त नशर किए जा रहे हैं। ICC T20 वर्ल्ड कप में UAE ने कनाडा को 5 विकेट से हरा दिया। कनाडा ने 7 विकेट पर 150 रन बनाए। UAE ने हदफ 2 गेंदों कबल हासिल कर लिया। दूसरे मैच में अमेरिका ने नीदरलैंड्स को 93 रन से शिकस्त दी। नीदरलैंड्स की टीम अमेरिका के 196 रन के जवाब में 103 रन बनाकर आउट हो गई। हरमीत सिंह ने 4 खिलाड़ियों को आउट किया। मैचेस जियो सुपर और डिजिटल ऐप माइको से बराह रास्त नशर किए जा रहे हैं। चोलिस्तान डेजर्ट जीप रैली में माहिर ड्राइवर्स का इम्तिहान। प्रिपेयर्ड कैटेगरी के पहले राउंड का मार्का फैसल शादी खेल के नाम रहा। जाफर मक्सी दूसरे नंबर पर रहे। 14 फरवरी को स्टॉक कैटेगरी और विमेन कैटेगरी की गाड़ियों के मुकाबले होंगे। और जियो की ड्रामा सीरियल एक और पाकीज़ा की 10वीं किस्त में कहानी नया रुख इख्तियार कर गई। जब सब साथ छोड़ गए तो पाकीज़ा का भाई असगर ढाल बनकर मैदान में आ गया। इंसाफ की इस जंग में पहली बार घर के अंदर से एक मजबूत आवाज सुनाई दी। मगर सवाल अभी बाकी है, क्या यासीन अपने किए की सजा भुगत पाएगा या एक बार फिर निजाम खामोश रहेगा? देखिए ड्रामा सीरियल एक और पाकीज़ा हर बुध और जुमेरात रात 8 बजे सिर्फ जियो टीवी पर।